السلام عليكم ورحمة الله. آج آپ کی خدمت میں مجموع وظائف دلائل الخیرات دکھا رہے ہیں حضرت پیر محمد کرم شاہ صاحب الہذری، انہوں نے مرتب فرمایا ہے، ضیاءُ قرآن نے اسے پرنٹ کیا ہے اور بڑی برکتیں ہیں دلائل الخیرات شریف کی، اور مجموع وظائف کے ساتھ ہے، یہ ضیاءُ قرآن نے پرنٹ کیا ہے مجموع وظائف ماں دلائل الخیرات، اس کی فہرست آپ کو دکھا رہا ہوں، اس کی فہرست دیکھیے، اور اس کے اندر وظائف بھی ہیں اور ساتھ میں اس کی منزل کے ساتھ سے پنسورہ بنا ہوا ہے اور مجموع وظائف اور ماں دلائل الخیرات بڑی برکتیں ہیں. اللہ کریم ہمیں مجموع وظائف اور دلائل الخیرات پڑھنے کی سعادت عطا فرمائے، آمین. جو دوست حاصل کرنا چاہیں وہ میرے پرسنل واٹس ایپ پر آپ کا